55, 55 और 95 हर उम्र के अफराद के लिए यकसा मुफीद, मुफाद आम्मा का आलम बरदार। ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। आइए, जैसा कि हमारी रिवायत रही है कि हम अपनी पहली तख्लीक जो है अदब अतफ़ाल पर पेश करते हैं और इसका ज़िम्मा जो है वो अब्दुल मजीद मास्टर साहब ने लिया हुआ है। मैं बड़े अदब के साथ उन्हें मदऊ करता हूँ कि यहाँ तशरीफ़ लाएँ और अपनी तख्लीक जो है वो पेश करें। बच्चों की कहानी है। उन्वान है परिस्तान का शहज़ादा। पतंगबाजी का मौसम था। एक लड़का पतंग उड़ा रहा था। वो मज़े ले लेकर पतंग को इधर से उधर और उधर से इधर झकोले दे रहा था। सर सर फर फर की आवाज़ के साथ पतंग आसमान पर उधम मचाए हुए थी। कहीं से एक उकाब उड़ता हुआ आया और ऐन पतंग की डोर के आगे आ गया। पल भर में उस डोर से उकाब की गर्दन कट गई और वो बेजान होकर ज़मीन पर गिर गया। इत्तेफाक से उस वक्त परिस्तान की सरगम परी भी उतर कर आई हुई थी और दुनिया की सैर का मज़ा उठा रही थी। वो इतना जानती थी कि परिस्तान का शहज़ादा खैबर शाह जब ज़मीन की सैर को निकलता है तो वह अक्सर सुर्ख औकाब के भेस में निकलता है। उसने देखा कि सुर्ख औकाब पतंग की डोर से कट गया है और नीचे गिरकर मर गया है। वो झट परिस्तान वापस गई और परिस्तान के बादशाह के आगे अपना सरगम बजा दिया कि शहज़ादे साहब सुर्ख औकाब की शक्ल में दुनिया की सैर को निकले थे। फिर वो एक पतंग की डोर की जद में आ गए। डोर से उनकी गर्दन कट गई और वो बेदम होकर नीचे गिर पड़े। नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? बादशाह और मलका दोनों चीख पड़े। मैंने अपनी आँख से वो मंज़र देखा है। उस वक्त मैं वहीं पर थी। शहज़ादे के मरने की खबर चारों तरफ फैल गई। परिस्तान भर में हाहाकार मच गई। दिन ख़त्म हुआ, रात हो गई और शहज़ादा फिर भी नहीं आया। तब बादशाह ने अपनी सल्तनत के सरदारों को इकट्ठा किया और उनसे मशवरा किया। मशवरे में ये तय पाया कि ज़मीन पर हल्ला बोल दिया जाए और पूरी ज़मीन को तहस नहस करके रख दिया जाए। ज़मीन को बर्बाद करने के लिए जिसके जो मुंह में आया बकता गया। परिस्तान का बादशाह गहरी सोच में डूबा हुआ था। उसे सदमा तो बहुत था मगर उसके मिजाज में सब्र भी था। सर उठाकर कहने लगा, हमला करने में हमें जल्दी नहीं करना है। पहले ज़मीन पर के हालात का अंदाज़ा करने की क्या ज़रूरत? हमारे परिस्तान की ताकत क्या कम है? वो तो है, लेकिन आजकल उन्होंने भी बड़ी तरक्की कर ली है। उनकी भी बहुत ऊंची उड़ान हो गई है। तबाही फैलाने वाले तरह तरह के हथियार भी हो गए हैं। जहाँ पनाह हमें ये सब सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। वो परिस्तान की ताकत के सामने नहीं टिक सकेंगे। फिर हमला करने में हर्ज क्या है? इधर ज़मीन पर किसी तरह मालूम हो गया कि एक पतंग हमारी तबाही का बास बनने वाली है। परिस्तान की ओर से हम पर हमला होने वाला है। सारी ज़मीन पर हंगामा मच गया। ख़ते उस्तवा से लेकर कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी तक हर मुल्क अपने बचाव की तैयारी में लग गया। परिस्तान का बादशाह 2-3 दिन तक तो सब्र करता रहा मगर फिर लोगों के उकसाने पर मजबूर भी हो गया। उसने अपनी फ़ौज को जंग की तैयारी का हुक्म दे दिया। फ़ौज इकट्ठा हुई। बादशाह फ़ौज के सामने तकरीर कर रहा था। इतने में फ़ौज के सर पर आसमान में एक सुर्ख उकाब उड़ता हुआ नज़र आया। वो उकाब वहाँ से सीधा उस चबूतरे के पास पहुँचा जहाँ बादशाह तकरीर कर रहा था। उसने वहाँ आकर ज़मीन पर लोट लगाई। लोट लगाने की वजह से वो परीज़ात की शक्ल में बदल गया। लोगों ने देखा कि ये तो अपने परिस्तान के शहज़ादे साहब हैं। फिर ज़रा देर में मैदान का नक्शा ही बदल गया। शहज़ादे को ज़िंदा देखने के लिए महल के सारे लोग निकल कर दौड़े चले आए। उन लोगों में सरगम परी और परिस्तान की मलका भी थी। सरगम परी तो शहज़ादे को ज़िंदा देखकर हैरान रह गई और बादशाह से दमादम माफ़ी मांगने लगी। शहज़ादे की वापसी की खुशी में बादशाह ने उसे माफ़ कर दिया। अब शहज़ादे ने अपना अहवाल सुनाना शुरू किया कि वो इन चंद दिनों कहाँ रहा था। अब्बा हुजूर, अब की मरतबा मैं सैर के लिए ज़मीन ज़ोहरा या मरीख की तरफ नहीं गया। उसकी बजाय लंबा सफ़र तय करके मैं एक नए सैयारे की तरफ चला गया। उस सैयारे वालों के पास अजीब अजीब आले हैं।
انہی میں ایک آلہ ایسا بھی ہے جس کے ذریعے پتہ چل گیا کہ میں کوئی پرندہ نہیں ہوں بلکہ پری ذات ہوں۔ بس انہوں نے دشمن کا جاسوس سمجھ کر مجھے قید کر لیا، پھر انہوں نے میرے قتل کا فیصلہ کر دیا۔ میرے قتل کا تماشا دیکھنے کے لیے وہاں کے لوگ اکٹھا ہو رہے تھے، اتنے میں آسمان میں ایک راکٹ نظر آیا۔ اس راکٹ سے ایک اڑن تشتری الگ ہوتی ہوئی دکھائی دی۔ وہ اڑن تشتری اس جگہ آ کر اتری جہاں میرے قتل کا تماشا ہونے والا تھا اور قاتل جلاد تھے۔ اس اڑن تشتری میں سے چند انسان اترے جو زمین کے باشندے تھے۔ انہوں نے وہاں کے لوگوں سے سوال کیا کہ یہ اتنی بھیڑ یہاں کس لیے ہے؟ اس سیارے کے ذمہ داروں نے میرے بارے میں ساری باتیں بتلا دیں اور یہ بھی بتلایا کہ اس غدار کو سزا دینے کی تیاری ہے۔ ان انسانوں کے پاس کچھ عجیب قسم کا علم تھا جسے وہ لوگ نفسیات کا علم کہتے ہیں۔ انہوں نے اس علم کے ذریعے یہ معلوم کر لیا کہ میں کوئی دشمن نہیں ہوں بلکہ ایک بھولا بھالا سیلانی ہوں۔ بس ان زمین پر کے انسانوں کی سفارش کی وجہ سے میری جان چھوٹی اور میں قتل ہونے سے بچ گیا۔ میں ان انسانوں کی ہوش مندی پر اش کر اٹھا۔ بلا شبہ وہ کچھ معاملات میں ہم سے آگے ہیں۔ جیسے جیسے شہزادہ اپنا حال سناتا جا رہا تھا ویسے ویسے بادشاہ کا چہرہ کھلا پڑ رہا تھا۔ آخر اس سے رہا نہ گیا اور وہ شہزادے کی بات کاٹ کر کہنے لگا، گویا میں نے ٹھیک ہی کیا جو جنگ چھیڑنے کے معاملے میں صبر سے کام لیا، ورنہ ابھی اگر زمین والوں سے جنگ چھڑ گئی ہوتی تو آج ہمیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا۔ ہاں تو اب ہمیں زمین والوں کا احسان چکانا ہوگا اور ان کی طرف خیر سگالی کا پیغام بھیجنا ہوگا۔ بادشاہ کی اس بات پر پرستان کی ملکہ بیچ میں ٹپک پڑی، ہاں پھر کیوں نہیں، پہلے گالی پھر خیر سگالی، یہی کام رہ گیا ہے۔ بیگم تمہاری عجیب عادت ہے، تم تو زمینی عورتوں کی طرح کوسنے لگ جاتی ہو۔ غرض شہزادے کی واپسی کی خوشی میں جشن منایا جانے لگا اور زمین والوں کی طرف دوستی کا پیغام روانہ کیا گیا۔ پرستان کا شہزادہ، اس عنوان سے اپنی کہانی، اپنی تخلیق پیش کر رہے تھے محترم عبد المجید ماسٹر صاحب۔ اس پر جو صاحبان بھی تبصرہ پیش کرنا چاہیں انہیں اجازت ہے، وہ یہاں تشریف لائیں اور مائک پر اپنا تبصرہ پیش کریں۔ عبد المجید ماسٹر صاحب نے ایک کہانی پیش کی، پرستان کا شہزادہ۔ یہ کہانی جو ہے ما فوق الفطرت کچھ باتیں اس کے اندر ہیں جو آج بھی بچوں کی دلچسپی کا باعث ہیں۔ وہ بچے پڑھتے ہیں ایسی کہانیاں اور اس کو جو ہے سنتے ہوئے ایسا لگ رہا تھا کہ فسانہ عجائب کا کچھ حصہ اس میں پیش کیا جا رہا ہے، یا گلزار نسیم کی کچھ بات پیشکاری کی جا رہی ہے، سحر البیان کی جو ہے کچھ باتیں پیش کی جا رہی ہیں، جس میں یہی سب باتیں ہیں، ما فوق الفطرت جو باتیں پیش کی جا رہی ہیں۔ برطور انہوں نے اچھے ڈھنگ سے جو ہے اس کہانی کو جو ہے اور تھوڑا اونچا لے کر کے ستاروں تک جو ہے شہزادے کو، پرستان کے شہزادے کو ستاروں تک اور سیاروں تک جو ہے وہ پہنچایا۔ وہاں سے سیر کرنے کے بعد وہاں کی روداد اپنے والد کے سامنے پیش کی۔ ایک اچھی کہانی پیش کرنے پر میں عبد المجید ماسٹر صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ عبد المجید ماسٹر صاحب ادارہ نثری ادب میں ایک عرصے سے جو ہے پہلی تخلیق پیش کر رہے ہیں، اور آپ کی تخلیق، آپ کی کہانیاں بچوں کے ارد گرد جو ہے وہ ہوا کرتی ہیں، بچوں کی دلچسپی کا باعث ہوا کرتی ہیں۔ اور میں گزشتہ 2-4 نشستوں سے محسوس کر رہا ہوں کہ عبد المجید ماسٹر صاحب کی قلم سے جو الفاظ نکلتے تھے برجستگی والے، یا کچھ نئے نئے نام آیا کرتے تھے جو کہانی کے جو کردار ہوا کرتے تھے، تو کافی کچھ تبدیلی ان کے قلم میں ان کی دکھ رہی ہے، ان کی کہانیوں میں۔ تو وہ جو بے ساختہ ہنسی آ جایا کرتی تھی نا، اس کی کمی میں محسوس کر رہا ہوں۔ ماسٹر صاحب کی کہانی کا کینواس بہت بڑا تھا، لیکن جتنا بڑا کینواس تھا اتنا ہی مختصر انہوں نے کر دیا کہانی کو۔ میں ان کو اس مختصر کرنے پر مبارکباد دیتا ہوں۔ ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل علمی، ادبی، دینی، ملی، سماجی، ثقافتی، تہذیبی، فلاحی، طبی، فنی، معاشی، تجارتی، معاشرتی، انتظامی، انقلابی، تحریکی، تحقیقی، تکنیکی، تفتیشی، تعمیری، تعلیمی و معلوماتی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں۔ ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل۔